बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इफ्तिखार। आज की हम ताज़ा तरीन खबरों के हवाले से बात करेंगे। इसके साथ साथ इमरान खान के जो केसेस चल रहे, साइफर वाला जो मामला है और उसका जो फैसला है, कानूनी हैसियत क्या है, हाई कोर्ट में क्या होगा, इस पर भी बातचीत होगी। साथ साथ आज बहुत बड़ा फैसला आया है तोशाखाना केस के हवाले से कि इमरान खान और उनकी अहलिया को 14-14 साल कैद की सज़ा सुना दी गई है। और इसके साथ साथ जज मोहम्मद बशीर साहब ने 1 अरब 57 करोड़ और 10 लाख जुर्माने का भी कहा है कि वो भी ये सज़ा के तौर पर पेश करेंगे, जुर्माना देंगे। इस पर भी बातचीत करेंगे। लेकिन सबसे पहले अगर मैं बताऊं हाल अहवाल के हवाले से, वहाँ पर जो लीगल टीम मौजूद थी उनके क्या बयानात थे, क्या तासुरात थे, तो उसके बाद फिर मजीद केसेस जो है हम डिस्कस करेंगे। कहा यह जा रहे हैं उनके वकला की तरफ से, लीगल टीम की तरफ से, कि जब जज मोहम्मद बशीर साहब ये फैसला सुना रहे थे तो बुशरा बीबी जो है वो रास्ते पर थी, वो अदालत में मौजूद नहीं थी। इसके साथ साथ ये बताया गया कि जैसे ही बुशरा बीबी ने ये फैसला सुना तो वो एकदम अडियाला जेल पहुंची और ख़ुद ही उन्होंने गिरफ्तारी दे दी। खुद गिरफ्तारी देने की वजह क्या थी, क्यों बुशरा बीबी जो है वो अडियाला जेल गई, इस पर भी मैं बातचीत करूंगा। लेकिन सबसे पहले मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम की के जो बयानात हैं उस हवाले से आपको बताता जाऊं। तो उन्होंने ये कहा कि आला अदलिया जो है वो ये सज़ाएं बरकरार नहीं रख पाएंगी और आला अदलिया जो है वो जैसे ही ये केसेस को सुनेंगी, देखेंगी, तो वो इन सज़ाओं को मुअत्तल कर देगी और ये सज़ाएं जो है ये बरकरार नहीं रह पाएंगी। इसके साथ साथ बैरिस्टर गौहर साहब ने आज जियो न्यूज़ से बात की और साथ उन्होंने ये कहा कि ये जितने भी हरबे अपनाए जा रहे हैं, आज तो सबसे पहले उन्होंने ये कहा कि बुशरा बीबी को बयान जो है वो भी कलमबंद करने नहीं दिया गया। इसके साथ साथ उनका जो राइट है वकला की मौजूदगी में गवाहों पर जरा भी नहीं की गई और इजाज़त ही नहीं दी गई। तो ये सारी बातें उन्होंने की कि ये कानून ये इंसाफ नहीं दे रहे बल्कि ये जुल्म कर रहे। उन्होंने ये कहा कि जितने भी हथकंडे इस्तेमाल कर रहे ये इमरान खान पर दबाव लाने की कोशिश कर रहे। और साथ साथ उन्होंने ये कहा कि बुशरा बीबी का तोशाखाना वाले केस में दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। ये लोग सिर्फ चाहते हैं कि इमरान खान के साथ कहीं ना कहीं से डील हो जाए। साथ साथ उन्होंने ये कहा कि नेब जो है वो एक पार्टी के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। एक लीडर से वो केसेस जो है वो ख़त्म कर रही है, जबकि दूसरे लीडर से वो केसेस जो है वो उन पर बना रही है और बार बार उनको फंसाने की कोशिश कर रही है। इसके साथ साथ बैरिस्टर गौहर साहब ने यह कहा कि पाकिस्तान की जो अदलिया है, जो उसका निज़ाम है और जो इंसाफ का रवैया है, जो इंसाफ का तरीक़ेकार है, तो पाकिस्तान की इस अदलिया को अगर ये इसी तरह रहा तो ये 130 नंबर पे नहीं बल्कि इसको 207 नंबर पे होना चाहिए। चूँकि यहाँ पर इंसाफ बड़ी मुश्किल से मिलता है, बल्कि आप ये कहें कि यहाँ पर नाइंसाफ़ी भी नहीं बल्कि यहाँ पर जुल्म होती है। और आखिर में उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी वर्कर्स हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी लोग हैं, मैं उनसे ये गुजारिश करूंगा कि वो पुरअमन रहें। और इमरान खान का उन्होंने कहा कि इमरान खान का ये कहना है कि इस जुल्म का बदला, इस नाइंसाफ़ी का बदला वो 8 फरवरी के दिन वो वोट से दें। और साथ साथ उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके वर्कर्स और जितनी भी लीगल टीम है वो ऐसे फैसलों से मायूस नहीं होती, उनका मोरल डाउन नहीं होता, बल्कि वो पहले से ज़्यादा मजबूत होते हैं और मैदान में खड़े होते हैं। अगर मैं बात करूं हामिद खान के हवाले से, तो हामिद खान ने भी ये कहा कि ये जितने भी अदलिया के फ़ैसले हैं, ये निचली अदालतों के फ़ैसले हैं, तो ये मानी नहीं रखते। ये जब आला अदलियों में आएंगे तो ये ख़त्म हो जाएगी और इसके सज़ा और इसके ख़िलाफ़ जो है हम खुद अपील दायर करेंगे और उम्मीद है कि हाई कोर्ट जो है वो हमें सुनेगी। अगर मैं थोड़ी सी रोशनी डालूँ तोशाखाना केस पे कि ये है क्या, इमरान खान को, क्योंकि आप लोगों के जहन में सवालात भी आ रहे होंगे कि पहले 3 साल सज़ा हुई, आज फिर 14 साल सज़ा हुई और उसके साथ साथ 1 अरब 57 करोड़ रुपए जुर्माना भी हुआ। तो कैसे पहले 3 साल सज़ा और फिर अब 14 साल सज़ा, तो ये मामला क्या है? आपको बताते जाऊँ कि पहले 3 साल सज़ा जो हुई थी वो इलेक्शन कमीशन की तरफ से दरख्वास्त दायर की गई थी और उसमें यह कहा गया था कि इमरान खान ने अपने असासों में जो तहाइफ लिए तकरीबन 3 करोड़ या कितने थे जो बेचे उन्होंने, तो वो उसमें जाहिर नहीं किए। इस पर उनको 3 साल की सज़ा हुई और फिर हाई कोर्ट ने उस सज़ा को मुअत्तल कर दिया और आज दोबारा इमरान खान और बुशरा बीबी को 14-14 साल की सज़ा हुई।
اور ساتھ جرمانہ بھی لگایا گیا۔ میں آپ کو بتاتا چاہوں کہ جب بھی باہر سے کوئی گفٹس آتے ہیں، کسی بھی وزراء کو ملتے ہیں، تو وہ ان کو آدھی قیمت پر خرید سکتے ہیں، اور عمران خان نے بھی ایسا کیا۔ سوشل میڈیا پر ایک صحافی ہے اور وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان جو ہے انہوں نے آدھی پیمنٹ جو ہے وہ ہار کی تھی، بشرا بی بی جس کیس میں اندر ہوئی۔ حالانکہ گور صاحب کا کہنا ہے کہ بشرا بی بی کا دور دور تک اس میں کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن جو حکومت کی طرف سے ایک سیٹ لیا گیا، ہار سیٹ جو لیا گیا، تو اس کی قیمت 1 کروڑ اور 80 لاکھ یا 60 لاکھ روپے بنتی ہے، اور عمران خان نے وہ 90 لاکھ روپے دے کر حاصل کیا۔ لیکن انڈین ایک سیلز مین ہے، انہوں نے تصویر دیکھ کر ایک جائزہ لگایا اور ساتھ یہ کہا کہ اس کی قیمت تقریباً 1 ارب اور تقریباً 6 کروڑ یا 7 کروڑ بنتی ہے، اور اس تحت یہ فیصلہ کہا جا رہا ہے کہ سنایا گیا۔ حالانکہ اگر ہم دیگر لیڈرز کی طرف دیکھیں، نواز شریف کو دیکھیں، زرداری کو دیکھیں، یا دیگر وزراء کو دیکھیں جنہوں نے بڑی بڑی گاڑیاں لی، بڑے بڑے تحائف لیے، اور وہ کیس بھی اسی عدالت میں چل رہے ہیں، لیکن ان کو ایسی سزائیں جو ہیں وہ نہیں دی جا رہی۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں بات کروں سائفر والے معاملے پر کہ سائفر والا معاملہ کہاں تک پہنچا، اور ہائی کورٹ میں جب اپیل دائر کریں گے تو ہائی کورٹ اس پر کیا فیصلہ دے گی، جہاں پر وہاں پر جتنے بھی صحافی موجود تھے اڈیالہ جیل میں، تو وہ یہی کہہ رہے تھے کہ عمران خان جب جج ابو الحسن ذوالقرنین صاحب یہ فیصلہ سنا رہے تھے تو عمران خان مسکرا رہے تھے، عمران خان ہنس رہے تھے، اور عمران خان یہ سمجھ رہے تھے، یہ سوچ رہے تھے کہ یہ فیصلہ جو کر رہے ہیں، یہ فیصلہ جو سنا رہے ہیں، یہ ایک مذاق اور یہ انصاف کے ساتھ، عدالت کے ساتھ، اور یہ فیصلہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ انہوں نے نہ شاہ محمود قریشی صاحب کو سنا اور نہ ہی ان کا بیان جو ہے وہ قلم بند کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ شاہ محمود قریشی کے حوالے سے باتیں ہو رہی تھی کہ انہوں نے 14 پوائنٹس لکھے تھے، کہ وہ 14 پوائنٹس جج ابو الحسنات صاحب جو ہیں ان کو سنائیں گے، لیکن جج ابو الحسنات صاحب نے ایک دم فیصلہ سنایا اور وہ وہاں سے چلے گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ زلفی بخاری پاکستان تحریک انصاف کے وزیر رہ چکے ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ یہ فیصلے جو کر رہے ہیں، یہ عدالتیں جو دباؤ میں آ رہی ہیں، ان کا صرف اور صرف یہ مقصد ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو دیوار سے لگائے، ان کو یہ ختم کرنے کی کوشش کریں، لیکن پاکستان تحریک انصاف جو ہے یہ ختم نہیں ہونے والی، اور ان کے ان فیصلوں سے پاکستانی قوم کا مورال جو ہے وہ بھی ڈاؤن نہیں ہوگا، اور پاکستانی قوم جو ہے وہ ان کو اچھا خاصا کر کے جواب دے گی۔ اب میں کروں گا اوورال اپنا تجزیہ کہ سب سے پہلے عمران خان کو جو سائفر والے معاملے میں سزا ہوئی بالکل غلط ہوئی۔ غلط اس لیے ہوئی، ایک تو یہ ٹرائل بہت جلدی چلایا گیا، دوسرا جج ابو الحسنات صاحب جو ہے انہوں نے عمران خان کی جو لیگل ٹیم ہے اس کو اچھے طریقے سے سنا ہی نہیں، شاہ محمود قریشی کو موقع ہی نہیں دیا۔ عمران خان انہوں نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ میچ فکس ہے، اور جو اسٹیٹ کی طرف سے وکیل دیے گئے تھے یہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ ایک طرف سے پروسیکیوٹر اور دوسری طرف سے ان کے اسسٹنٹ ہی عمران خان کے وکیل ہوں، تو یہ کیسے انصاف ہو سکتا ہے؟ انصاف کا معیار اور انصاف کا تقاضا جو ہے وہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ جو سینئر صحافی ہیں، جو رپورٹ کرتے ہیں، جو بولتے ہیں، ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ عمران خان کے ساتھ زیادتی ہوئی۔ دوسرا، اگر توشہ خانہ کے حوالے سے اگر بات کی جائے، عمران خان نے مختلف تحائف لیے، اور لگ بھگ میرے خیال سے 50 تحائف جو ہے عمران خان نے لیے، اور عمران خان نے تقریباً 50% ادائیگی دے کر یہ لی، لیکن جو پہلے کے وزیر اعظم تھے جنہوں نے گاڑیاں لی، جنہوں نے بڑی اچھی اچھی چیزیں لی، انہوں نے یہ قیمتیں بھی ادا نہیں کی۔ تو اگر جج محمد بشیر صاحب جو ہیں یہاں پر بھی انصاف کا تقاضا کریں، ایک طرف ان کو لمبی لمبی تاریخیں دے رہے ہیں دوسرے صاحب کا جو وزیر اعظم ہے، جبکہ عمران خان اور بشرا بی بی کو یکدم فیصلہ جو ہے یہ سنایا جا رہا ہے۔ مقصد صرف یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی امیدوار ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں، ان کو ڈرایا جائے، ان کے ذہنوں میں یہ بٹھایا جائے کہ بس یہ پارٹی تو ختم ہو چکی ہے، عمران خان تو جیل میں ہوگا۔ لیکن جب یہ لوگ ہائی کورٹ میں اپیل دائر کریں گے تو ہائی کورٹ میں ان کی درخواستیں سنی جائیں گی، اور ساتھ ساتھ یہ فیصلے جو ہیں یہ معطل ہو جائیں گے اور یہ برقرار نہیں ہوں گے۔ پہلے بھی میں بتا چکا ہوں کہ عمران خان کو جس طرح توشہ خانہ میں 3 سال سزا ہوئی، وہ معطل ہوئی، تو بالکل اسی طرح یہ بھی معطل ہو جائے گی۔ اور اگر میں توشہ خانہ کے سائفر کیس کے حوالے سے بات کروں تو سائفر کیس میں 2 ٹرائل پہلے ہوئے، ایک ان کیمرہ ہوا، اس کو بھی
ہائی کورٹ کی طرف سے کالعدم قرار دیا، دوسرا ہوا وہ بھی کالعدم قرار دیا، اور یہ تیسرا جو ہے یہ بھی کالعدم قرار دے دیا جائے گا۔ صرف اس لیے کالعدم قرار دے دیا جائے گا کہ یہ جو ٹرائل ہے یہ فیئر نہیں ہے، یہ قانون اور انصاف کے تقاضوں پر نہیں ہے، اور واقعی یہ عدلیہ پر سوالیہ نشان ہے، اس کے انصاف پر سوالیہ نشان ہے کہ وہ کیسے ایک لیڈر کو یا کسی بھی پارٹی کو، خواہ وہ کوئی بھی پارٹی ہو، اس کو دیوار سے لگائے اور کسی کے دباؤ میں آ کر یہ فیصلے کرے۔ ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا جاؤں نیب کی تاریخ کے حوالے سے کہ نیب آج تک استعمال ہوئی ہے، خواہ وہ مسلم لیگ نون کے خلاف ہو، خواہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ہو، یا دیگر پاکستان کے سیاسی رہنماؤں کے خلاف ہو۔ آپ شاہد خاقان عباسی کو اٹھا کر دیکھیں، دیگر ان کے لوگوں کو دیکھیں، ان کے رہنماؤں کو دیکھیں، صرف اور صرف اس لیے کہ ان کو دبایا جائے، ان کو ڈرایا جائے۔ یہ نیب کیسز بناتی ہے اور پھر بعد میں یہ دودھ کے دھلے ہو جاتے ہیں، ختم، ان پر یہ کیسز جو ہیں یہ ختم ہو جاتے ہیں۔ تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ پاکستانی جتنے بھی ادارے ہیں ان کو اپنی ڈومین میں رہ کے کام کرنا چاہیے، اور اسی وجہ سے پاکستان جو ہے وہ آگے جائے گا اور ترقی کرے گا۔ مزید تازہ ترین اور لیٹسٹ خبروں کے لیے دیکھتے رہیے لاج نیوز۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ تھینک یو۔